بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ وکفا والسلام علی عبادہ الذین اصطفا اما بعد، مسئلے کو بتانے سے پہلے آپ چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں اور شیئر بھی کرتے رہیں ویڈیو کو۔ مسئلہ یہ بتانا ہے کہ برسات کے موسم میں بعض لوگوں کی مکانات کی چھتیں کچی ہوتی ہیں یا جس طرح کے بھی ہوتی ہیں وہ چھتیں ٹپکنے لگتی ہیں۔ کچھ لوگوں کو وہم ہو جاتا ہے پانی کی چھینٹوں سے، انہیں وہم ہوتا ہے، وہ چیز الگ ہے، وہ مسئلہ میں نے الگ بیان کیا تھا وہم کا، اسے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن چھینٹے جو پانی ٹپکتا ہے چھت سے، کڑیوں سے یا کسی اور چیز سے، تو اس کے بارے میں مجھے بتانا ہے کہ وہ کیا پانی پاک ہے یا ناپاک ہے۔ تو اس کی تھوڑی سی تفصیل ہے، وہ یہ کہ چھت اگر بارش اور چھت، یہ دونوں چیزیں الگ الگ دیکھنی ہے ہمیں کہ چھت پر کتنی نجاست ہے اور بارش کیسی ہے۔ اگر چھت پر جا بجا جگہ جگہ نجاست پڑی ہوئی ہے، ناپاکی پڑی ہوئی ہے، اور بارش بھی موسل دھار ہو رہی ہے، اب چھت کا ٹپکنا شروع ہو گیا، تو ابھی اس پانی کو ناپاک نہیں کہا جائے گا، یہ پانی جاری پانی کے حکم میں ہے۔ پھر بعد میں نمبر دو دیکھا گیا کہ چھت کے اکثر حصے پر یا پوری چھت پر ناپاکی پڑی ہے، تو یہ ٹپکنے والا پانی ناپاک ہے، اسے یاد رکھیں، سمجھیں، اس کی الگ الگ تفصیل ہے، اس کو جان لیں۔